خواب اور اس کی تعبیر، روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ۔ خواب میں سابقہ بیوی یا شوہر سے شادی ہونا، آپ کے خواب کی تعبیر۔ خواب میں سابقہ بیوی یا سابقہ شوہر سے شادی ہونا اس بات کی علامت ہے کہ آپ کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو چکا ہے اور آپ اپنی پہلی غلطیوں کو اپنی موجودہ ازواجی زندگی میں دہرانا نہیں چاہتے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ہاں، بیل بٹن کو ہٹ کرنا مت بھولیے، اس طرح آپ ہماری نئی ویڈیو کے متعلق ہر وقت اپ ڈیٹ رہیں گے۔ پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن، اٹ ول کیپ یو اپ ڈیٹ اباؤٹ آور نیو ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔